آداب ناظرین، نیوز 16 ڈیجیٹل میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ ناظرین، اس وقت میں باگل کوٹ میں موجود ہوں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں مسجد، پرانی مسجد ہے، پنکھا مسجد کے نام سے جانا جاتا ہے اس کو، اور جو یہ اولڈ سٹی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، آئیے جانتے ہیں اس کی تفصیلات۔ یہ اس میں ڈالنے کا